जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस व्लॉग के अंदर आपके साथ बंद कमरों की सियासत और सहाफत के हवाले से कुछ तफसीलात हैं। बहुत सारे दानिश्वर बहुत सारी खबरें आपसे शेयर करते रहे गुज़िश्ता 2 साल के दौरान, लेकिन वैसा कुछ भी ना हुआ। उनके दावे, उनके तजिए क्यों गलत साबित हुए? ये बंद कमरों की सियासत और बंद कमरों की सहाफत क्या होती है, इस हवाले से तफसीलात हैं, वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद चीज़ें कोशिश होगी कि वो भी आपसे शेयर की जाएं। सबसे पहले उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो रोज़ वीडियोज़ के ऊपर आके कॉमेंट करते हैं, वीडियोज़ को देखते हैं, और स्पेशली जो लोग कमेंट करते हैं। मैंने कहा कि आज मैं उनका शुक्रिया अदा करूं। मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ता हूं, सो वंस अगेन आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, अरशद नदीम साहब आए, हर किसी ने क्रेडिट लेने की कोशिश की। अरशद नदीम साहब ने कहा कि मैं जनाब वज़ीर आज़म साहब का पौधा हूं। उनको एक पर्ची भी दी गई, उनके कान में राना मशहूद साहब ने अच्छी अच्छी बातें की या प्यार किया, मुझे नहीं पता, आई डोंट नो उन्होंने कहा या नहीं कहा, लेकिन अरशद नदीम साहब ने क्रेडिट दिया वज़ीर आज़म साहब को। अब एक और एथलीट हैं नोआ दस्तगीर भट्ट साहब, गुजरांवाला से उनका ताल्लुक है और उन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल्स जीते थे, वो वेट लिफ्टिंग करते हैं। तो उन्होंने इंटरव्यू देते हुए कहा कि जब मैं वापस आया तो वेट लिफ्टिंग फेडरेशन ने कहा कि आपने जो भी टीवी इंटरव्यू देना है आपने बैठ के मुझे क्रेडिट देना है, यानी हमें क्रेडिट देना है उनको, फेडरेशन वालों को, हर जगह पे। तो उन्होंने कहा कि सारी ट्रेनिंग तो मेरे वालिद ने करवाई है। एक दो जगहों पे तो उन्होंने कहा कि मैंने दे दिया, पर सारी ट्रेनिंग तो मेरे वालिद ने करवाई हुई है, मैं क्यों इनको क्रेडिट देता फिरूं, ऐसे झूठ बोलता फिरूं। तो वो कहते हैं मैंने नहीं दिया। तो उन्होंने ये किया, ये सामने आप खबर देख भी सकते हैं कि उसके ऊपर क्रेडिट ना देने पर फेडरेशन ने मुझे ओलंपिक्स में जो क्वालिफाई राउंड्स खेलने नहीं भेजा और वो फिर ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई नहीं कर सके। तो ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। आई डोंट नो फॉर सम रीजन कि क्या हमें शौक है कि हमने क्रेडिट लेना है और एथलीट से या खिलाड़ी से अपनी तारीफें करवानी हैं, उसका कॉन्फिडेंस ऐसे खत्म करना है, उसको ऐसे जिच करना है। देखें, खिलाड़ी के पास टैलेंट होता है और कॉन्फिडेंस होता है, और वो जो टैलेंट होता है वो कॉन्फिडेंस के जरिए बाहर आता है। जब वही चापलूसी पे आप उसको लगा देंगे, जी मैं ये हूं तो मैं वो हूं, फिर वो चीज बाहर नहीं आ सकती। खुददारी जो है ना वो बहुत बड़ी एक नेमत होती है। जब आप इंसान की खुददारी खत्म कर दें, उसको चापलूस बना दें, झूठ बोलने पे मजबूर करें, तो फिर वो जो टैलेंट है वो कहीं ना कहीं पीछे रह जाता है। अच्छा, एक और जो एथलीट हैं ये भी जेवलिन फेंकते हैं। एशिया में ब्रॉन्ज मेडल जीता तो वजीर आजम शहबाज शरीफ ने बुलाकर मुलाकात की और 50 लाख रुपए देने का ऐलान किया जो आज तक नहीं मिले। अरशद नदीम के साथी यासिर सुल्तान का इंकशाफ, ये वीडियो इनकी बड़ी वायरल हुई है। ये कह रहे हैं जी वज़ीर आज़म साहब ने कहा था 50 लाख रुपया देंगे, लेकिन अभी तक इनको ये नहीं मिला, क्योंकि उनसे सहाफ़ी पूछ रहा था क्या अरशद को उसके इनाम मिलेंगे। उन्होंने कहा मुझे तो नहीं पता, लेकिन मेरे लिए जो इनाम अनाउंस हुआ था वो मुझे आज तक अभी तक नहीं मिला। अच्छा, पीटीवी ने अपने ट्विटर अकाउंट से जनाब ये एक वीडियो शेयर की कौमी नगमे की, उसमें इमरान खान साहब की वो भी थी, तस्वीरें भी थी, छोटे से क्लिप्स भी थे, और फिर जो है पीटीवी ने वो वीडियो डिलीट कर दी। तो उसके ऊपर भी बहुत सारे लोग वहां पे क्वेश्चन कर रहे हैं। ये सामने आप वो ट्वीट देख सकते हैं। बंद कमरों की सियासत और सहाफत पे भी आऊंगा, लेकिन उससे पहले गवर्नर सिंध को तब्दील किया जा रहा है, जो खबरें आ रही थी। अब इसाक डार साहब ने कहा कि जी बशीर मेमन को हम नहीं लगा रहे, और फिलहाल कामरान टसूरी साहब को चेंज नहीं किया जा रहा। बशीर मेमन साहब के हवाले से गालिबन पीपल्स पार्टी और खुसूसन जरदारी खानदान के तहफुजात हैं, ये बताया जा रहा है। अब देखते हैं कि गवर्नर सिंध कब तब्दील होते हैं। कामरान टसूरी बड़े पॉपुलर गवर्नर हैं, आई डोंट नो वो पीपल्स पार्टी के हैं, नून लीग के हैं या एमक्यूएम के हैं, लेकिन बड़े ही पॉपुलर हैं, और सब ने, किसी ने भी उनकी जो है गवर्नरशिप के ऊपर उतना इतराज नहीं किया। माजी में इतराज हुआ था जब उनको सेनेटर बनाने की बात आई थी, तो एमक्यूएम उस पर एक तरह से टूट गई थी। डॉक्टर फारूक सत्तार भाई उनको बनाना चाहते थे, और फिर वो जो मसला सारा बना था वो आपको भी पता है। लेकिन आज वही कामरान टसूरी है, उसके नाम पे सब ने एग्री किया और कामरान टसूरी साहब जो हैं वो गवर्नर बन गए, और अभी भी वो गवर्नर है, और फिलहाल उनको तब्दील करने का फैसला नहीं हुआ। अगले चंद दिनों के अंदर जो है नून लीग कोई मुशावरत करके इस पे फैसला करेगी, क्योंकि ये सारी गवर्नरशिप्स तो आपस में आपको पता है बांटी में है। खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी का होगा, पंजाब में पीपल्स पार्टी का होगा, सिंध में नून लीग का होगा, बलूचिस्तान में इसका होगा। ये इस तरह बाकायदा ये आईनी ओहदे इस तरह बांटे में, जिस तरह अंधा अपने खानदान में रेवड़ियां बांटता है, उस तरह इन्होंने ये ओहदे बांटे में। लेकिन उसमें थोड़ा सा जो फर्क है छोटा सा, वो ये है कि अंधा सम टाइम मिस्टेक से एक आधी रेवड़ी किसी और को दे देता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये लोग कोई भी इक्तदार की रेवड़ी इधर उधर नहीं जाने देते, अपने पास ही रखते हैं। जितना इनका हक है उससे कोशिश इनकी होती है कि ज्यादा ही इनको मिले। अच्छी बात है, सियासतदान है, इसीलिए तो सियासत करते हैं। चंद जजों और जर्नैलों ने एक नाड़ी को पाकिस्तान पर मुसल्लत किया, एहसन इकबाल साहब ये कह रहे हैं। सोशल मीडिया पे जो इनका आ रहा है उसमें कुछ और चीजें भी रिपोर्ट हो रही हैं कि जी इसकी ख्वाहिश पे किया और उसकी ख्वाहिश पे किया, कतई नजर उस चीज के
یہ جو ایک اناڑی ہے، میں جرنیلوں اور ججوں کو بھی چھوڑ دیتا ہوں، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ اب آپ کی حکومت ہے، آپ کے وزیر اعظم ہیں، جن جرنیلوں اور جن ججوں نے یہ کیا ان کو کٹہرے میں کھڑا کریں، ان کے خلاف مقدمات چلائیں، بتائیں انہوں نے آئین توڑا، نام تو آپ لیتے ہیں، میاں صاحب بھی لیتے تھے، تو مقدمات کریں آپ، تو یہ بھی ہم نہیں کہتے۔ پر یہ جو اناڑی یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک اناڑی کو ملک پہ مسلط کر دیا گیا، یہ صرف اس اناڑی کے ساتھ الیکشن لڑ لیں۔ مطلب ابھی جو الیکشن ہوا وہ اناڑی جو ہے وہ بغیر بلے کے اس نے الیکشن لڑا، اور کہیں پہ یہ بینگن سے ہارے ہیں، کہیں پہ یہ جو ہے جوتی سے ہارے ہیں، کہیں پہ یہ چمٹے سے ہارے ہیں، کہیں پہ یہ فاختہ سے ہارے ہیں، کہیں پہ یہ بوتل سے ہارے ہیں۔ مطلب پورے ملک میں مختلف نشانوں کے اوپر ان کو عبرتناک شکست ہوئی، اور عبرتناک شکست میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن تھی وہ پوری قوم کے سامنے تھی، وہ تو اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ وہ انتخاب لڑ سکیں، صرف لاہور کے اندر ان کے 32 مختلف سمبلز تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے جو اس طرح کی پرفارمنس کی۔ اب حلقہ 128 کھلا ہے، اس سے پہلے جو حلقہ میاں صاحب کا تھا کھلا پتن نے، وہ بھی آپ کے سامنے ہے، یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ پر اینی وے یہ اس کو اناڑی کہہ رہے ہیں، جس کا یہ کھلاڑی جو ہیں یہ سارے یہ مل کے بھی جس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، یہ اس کو اناڑی کہہ رہے ہیں۔ ہاں اس کی سیاست سے آپ اختلاف کریں، ان کے اوپر آپ تنقید ضرور کریں، لیکن آئی ڈونٹ نو یہ ان کی ہمت ہے اور یہ ان کا وزڈم ہے کہ جس کا یہ مقابلہ نہیں کر سکتے سیاسی طور پہ اس کو یہ اناڑی کہتے ہیں، تو اس میں بھی یقیناً کوئی جمہوری حکمت عملی ہوگی۔ اچھا، جو شروع میں نے آپ سے بات کی کہ بند کمروں کی سیاست اور بند کمروں کی صحافت، آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ عمران خان صاحب کی حکومت کا جب سے خاتمہ ہوا ہے، ویسے تو اس سے پہلے بھی چیزیں، لیکن اس کے بعد کی جو چیزیں اس کے اوپر میں تھوڑا سا آپ کے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے جو دانشور ہیں وہ کبھی کہتے ہیں جی بنگلہ دیش فارمولہ ہو جائے گا، وہ کبھی کہتے ہیں یہ ہو جائے گا، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کو 20-25 سے زیادہ سیٹیں نہیں ملیں گی، یہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ ہو نہیں سکتا نا، آج تک ایسا ہوا نہیں ہے، اس کے اوپر ریڈ لائن لگ گیا ہے، کچھ زمینی حقائق ہیں، کچھ یہ ہے وہ ہے، اور پر ان کی ساری پیشن گوئیاں غلط ثابت ہوئی ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ ساری کیوں غلط ثابت ہوئی ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ کیا وہ خدا نخواستہ بدنیت ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بدنیتی ہے۔ اس میں ایشو یہ ہے کہ وہ ایکو چیمبرز میں رہتے ہیں۔ یہ بند کمروں کی سیاست کے ساتھ ساتھ بند کمروں کی صحافت ہے جو ڈیجیٹل دور سے بالکل نابلد ہے، جن کو نہیں پتا کہ عوامی پلس کیا ہے، یہ پلس کہاں سے لیتے ہیں، یہ پلس امپورٹنٹ لوگوں سے لیتے ہیں، یہ وہی محفلز ہیں، وہی ڈرائنگ رومز ہیں جہاں پہ وہی سیاستدان ہوتے ہیں، وہی بیوروکریٹس ہوتے ہیں، وہاں پہ یہ بیٹھ کے ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، ادھر سے انفارمیشن آئی ادھر سے آئی، اس کے اوپر جناب وہ پورا تجزیہ بنا دیا۔ لیکن وہ جو زمینی حقائق ہیں، جو عام بندہ کیا سوچ رہا ہے، زمین پہ کیا ہو رہا ہے، اس کو یہ نہیں سمجھ سکتے کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ اور دوسرا جو بڑا فیکٹر ہے کہ یہ جو ساری بند کمروں کی سیاست اور بند کمروں کی صحافت ہوتی ہے نا، یہ ایک تھیوری کے اوپر ہو رہی تھی کہ یہ جو چیز ہے یہ نو گو ایریا ہے، یہ جو چیز ہے یہ یس گو ایریا ہے، یہ جو ہے ادھر جو سیاست کا سلیبس ہے وہ یہ ہے، ادھر جو دانشوری کا سلیبس ہے وہ یہ ہے، ہم نے اس میں یہ چیز ڈالنی ہے۔ وہ سارے انگریڈینٹس انہوں نے رکھے ہوئے تھے کہ دانشوری میں یہ 4 چیزیں یہ ڈالنی ہیں، 2 منسٹر سے بات کی، 2 فلانی جگہ سے بات کی، 2 ادھر سے بات کی، 1 پنڈی سے بات کی، 1 پشاور سے بات کی، اور یہ جناب دانشوری بنا کے کہہ دیا کہ جی یہ ہونے والا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں سلیبس کے مطابق چل رہی تھی، لیکن ہوا یہ کہ پھر عمران خان صاحب آؤٹ آف سلیبس آ گئے۔ ایک تو وہ بڑا مسئلہ ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ وہ یہ کرے گا وہ نہیں کرتا، وہ کچھ اور کر دیتا ہے۔ تو یہ اس کو سمجھنے سے قاصر ہیں، کیونکہ ہر کوئی جو دوسرے کے بارے میں آپ اپنی رائے قائم کرتے ہیں یا وہ کیا کرنے جا رہا ہے، آپ وہ جو سوچتے ہیں وہ آپ اسی طرح سوچتے ہیں جیسے آپ اپنے حوالے سے سوچ رہے ہو کہ اگر ایسے حالات ہوں گے تو ہم کیا کریں گے، میں تو بھاگ جاؤں گا، میں تو یہ کروں گا، میری تو بس ہو جائے گی، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو پھر جب میں دوسرے کے بارے میں کہوں گا تو میں بھی یہ کہوں گا کہ بس یہ ان کی تو ختم ہو جائے گی، ان کی تو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ پھر میں جن لوگوں سے ملتا ہوں، جن لوگوں سے بیٹھتا ہوں، وہ بھی سارے وہ ہیں کہ جو آپس میں ہی انفارمیشن شیئر کرتے رہتے ہیں، آپس میں ہی دانشوریاں کرتے رہتے ہیں۔ تو وہ جس طرح بند کمروں کی یہاں پہ سیاست بری طریقے سے پٹ گئی ہے، جب سے سیاست سڑک پہ آئی ہے، وہ آپ نے دیکھا کہ وہ کتنے برے طریقے سے پٹی ہے، اسی طریقے سے یہ جو بند کمروں کی صحافت اور دانشوری ہے جو اوپر لیول پہ ہوتی ہے، وہ بھی اب کافی زیادہ پٹ گئی ہے۔ اور اسی وجہ سے ان کا ہر فارمولا، ان کی ہر چیز کہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، ایسا ہوگا ویسا ہوگا، کیونکہ وہ امپورٹنٹ لوگوں سے بات کر کے سمجھتے ہیں کہ جناب بس یہیں پہ دنیا ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن اب ڈیجیٹل دور ہے، اور اس دور کے اندر چیزیں جس طرح چل رہی ہیں وہ 4 دیواری کے اندر نہیں ہو سکتی، اور 4 دیواری وہ ضروری نہیں ہے کہ گھر کی 4 دیواری ہو، وہ آپ کے تعلقات کی 4 دیواری بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ کے انفارمیشن سرکلز کی 4 دیواری بھی ہو سکتی ہے۔ وہ یہ اس طرح کی جو دیواریں ہیں ان کے اندر چلنے والی سیاست، صحافت، دانشوری جو ہے اس
کا دور اب ختم ہو گیا. آپ کو زمینی حقائق کو دیکھ کے کرنا پڑے گا, چیزوں کو دیکھنا پڑے گا, ان کو جانچنا پڑے گا, اور اس کے بعد پھر آپ جو رائے قائم کرتے ہیں اس میں کافی زیادہ جو ہے آپ اب موسٹلی آپ وہ چیز نکال سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن ہم انفارچونیٹلی جو ہم نے دیکھا ٹریڈیشنل ہمارا جو دانشور ہے وہ اس چیز میں برے طریقے سے ناکام ہوا, اور وہ کیوں ناکام ہوا اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.